Assalamu alaikum, dear students. How are you all? I hope that you all are sound and safe. Today is 26th of August 2021. This is class 12th subject Sociology of Boys Higher Secondary School in Su. Today our topic is modernization. In this lecture we will discuss the meaning and definition of modernization. So let us begin. Modernization in sociology, the transformation from a traditional rural agrarian society to a secular urban industrial society. तो जब हम मॉडर्नाइजेशन या जिसे हम उर्दू में जदीद कारी या जदीदियत भी कहते हैं, जब हम इसकी बात सोशोलॉजी से के पर्सपेक्टिव से करते हैं तो सोशोलॉजी के पर्सपेक्टिव से मॉडर्नाइजेशन का मतलब होता है जो ट्रांसफॉर्मेशन है, जब एक समाज जो ट्रेडिशनल सोसाइटी है या रूरल सोसाइटी या एग्रेरियन सोसाइटी ट्रांसफॉर्म होते हैं इनटू इंडस्ट्रियल सोसाइटी, इनटू सेक्युलर सोसाइटी, इनटू अर्बन सोसाइटी। जैसे कि आपने पढ़ा है कि जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ सोसाइटीज़, जो उनकी सोसाइटी जो है ये एक हमेशा इसमें चेंज आती रहती है, ये एक डायनामिक इंस्टीट्यूशन है। तो जैसा कि आपने पढ़ा है कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ सोसाइटीज़, एग्रीरियन सोसाइटी जिसमें एग्रीकल्चर ज़्यादा उनका वो सोर्स ऑफ इनकम होता है, इसी तरह आपने ट्राइबल सोसाइटी के बारे में पढ़ा। तो वहाँ पर इन सोसाइटियों में आपने एक चीज़ और भी देखी कि वहाँ पर टेक्नोलॉजी की कमी होती थी, या हम देख सकते हैं कि वहाँ पर ज़्यादा फैसिलिटीज़ नहीं होती थी। अब जो सोसाइटी ट्रांसफॉर्म हो, जिसमें चूँकि ये सब ट्रांसफॉर्मेशन साइंस, टेक्नोलॉजी, नॉलेज, स्किल्स की वजह से आती है, तो वो सोसाइटी फिर इंडस्ट्रियल सोसाइटी में या अर्बन सोसाइटी या सेक्युलर सोसाइटी जो कि आज की सोसाइटी है इसमें ट्रांसफॉर्म होती है। तो उसको हम सोशियोलॉजी में मॉडर्नाइजेशन कहते हैं, जदीदियत। जब समाज एक एग्रेरियन सोसाइटी से या रूरल सोसाइटी से या ट्रेडिशनल ट्राइबल सोसाइटी से ट्रांसफॉर्म होकर इंडस्ट्रियल सोसाइटी में मतलब तब्दील हो जाए, तो क्योंकि उस चेंज की वजह से उनकी जो लाइफ है हर एस्पेक्ट में चेंज आती है, जैसे नॉलेज, एजुकेशन, टेक्नोलॉजी के अंदर, या जो डेली एक्टिविटीज़ है उनके अंदर जो हम टेक्नोलॉजी या उनके अंदर जो गैजेट्स हम इस्तेमाल करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन में चेंज आती है, कम्युनिकेशन में चेंज आती है, उनकी ईटिंग हैबिट्स में चेंज आती है, उनके हम कह सकते हैं कि बिहेवियर पैटर्न्स में चेंज आते हैं, इसी तरह उनके इंस्टीट्यूशंस में चेंज आती है। तो ये सब ट्रांसफॉर्मेशन मॉडर्नाइजेशन कहलाता है। अब इसकी मीनिंग अब देखिए, मॉडर्नाइजेशन सिंबलाइजेज द एडवांसमेंट simply means betterment and to move forward in a positive sense. It does not denote any philosophy or movement, but it only symbolizes a process of change. It simply follows to move forward and to get better in terms of many aspects of life, like living standards, working styles, behavioral patterns, values, morals and principles, technology, education, relationship, educational pattern. तो मॉडर्नाइजेशन क्या है? ये एडवांसमेंट है। जब समाज तरक्की करता है, एक स्टेप से लेकर आगे आगे बढ़ता है, उनके हर जो एस्पेक्ट है, जो सोशल लाइफ का, जो उनकी ज़िंदगी के अलग अलग एस्पेक्ट्स हैं, उनमें बेटरमेंट, उनमें एडवांसमेंट आती है, उनमें तरक्की होती है। एडवांसमेंट सिंपली मीन्स बेटरमेंट एंड टू मूव फॉरवर्ड इन ए पॉजिटिव सेंस। तो ये चूँकि एडवांसमेंट पॉजिटिव सेंस में होती है कि उनकी ज़िंदगी बेहतर हो जाती है इस चेंज की वजह से, इस तब्दीली की वजह से, इस प्रोसेस की वजह से। इट डज़ नॉट डिनोट एनी फिलॉसफी और मूवमेंट, बट इट ओनली सिम्बलाइजेज अ प्रोसेस ऑफ चेंज। क्योंकि ये कोई फ़िलासफ़ी नहीं है, कोई आइडियोलॉजी नहीं है, ना कोई ये तहरीक है, कोई मूवमेंट है। ये सिंपल जो टेक्नोलॉजी और साइंस की वजह से समाज के अंदर उनके डिफरेंट एस्पेक्ट्स जो उनकी ज़िंदगी के उनमें बदलाव आता है, वो पॉजिटिव सेंस में उनमें चेंज आती है, पॉजिटिव सेंस मुस्बत अंदाज में उनमें तब्दीली आ जाती है, और उनकी लाइफ जो है वो एडवांस होती है, उनकी लाइफ बेहतर होती है,
تو یہ سمپلی ایک چینج، ایک تبدیلی ہے، جس تبدیلی کی وجہ سے سماج جو ہے وہ بہتر بنتا جا رہا ہے، جس چینج کی وجہ سے لوگوں کی زندگی میں بدلاؤ آتا ہے، لوگوں کے سوچنے کے انداز، لوگوں کے کھانے کے جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو کلچر ان کا ہے، کھانے کے جو عادات ہیں، ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کے جو ڈریس، ان کا جو کلچر ہے، ان کا جو ٹرانسپورٹیشن، ان کا جو کمیونیکیشن ہے، ہر چیز میں چینج آتی ہے، اور وہ بھی پازیٹیو سینس میں. It simply follows to move forward and to get better in terms of many aspects of life like living standards, working styles, behavioral patterns, values, morals and principles, technology, education, relationship, educational patterns. تو یہی چیز جو ابھی ہم نے بیان کی کہ اس چینج کی وجہ سے جو ماڈرنائزیشن ہے، اس کی وجہ سے سماج ایک مثبت انداز میں آگے بڑھتا ہے، ان کے اندر بہتری آتی ہے، وہ ایڈوانسمنٹ کی طرف آگے بڑھتے ہیں. لوگوں کے اندر مختلف ان کے جو اسپیکٹس ہیں زندگی کے، اس سماج کے اندر، جیسے بیہیویئرل پیٹرنس ہیں، ان کے ورکنگ سٹائلز ہیں، لیونگ سٹینڈرڈس ہیں، ان کی زندگی کا معیار جو ہے، یا سوچنے سمجھنے کا جو انداز ہے، ان کے ویلیوز جو ہیں، جو قدریں ہیں، ان کے مورلز، اخلاقیات، ان کے اصول، تکنیک، تعلیم، ہر چیز کے اندر ایک مثبت چینج آتی ہے. مثبت چینج کا مطلب ہے یہاں پر جو پازیٹیو چینج ہے کہ جو تبدیلی سماج کو بہتری کی طرف لے جائے، اس کو ہم پازیٹیو چینج کہیں گے. تو ماڈرنائزیشن کی وجہ سے پازیٹیو چینج ہی آتی ہے. یہ ایک پروسیس آف چینج ہے سماج کے اندر، چونکہ سماج جو ہے یہ ایولیوشنری نیچر ہے اور یہ ڈائنامک ہے، اس میں چینج زمانے کے ساتھ ساتھ یہ بدلتا رہتا ہے. تو اس انداز میں جب ہم ماڈرنائزیشن کی بات کرتے ہیں تو ماڈرنائزیشن بھی ایک سمپل ایک چینج ہے، ایک تبدیلی ہے جو سماج کے اندر آتی ہے سائنس ٹیکنالوجی کی وجہ سے، یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ جس چینج کی بدولت سماج جو ہے وہ بہتری کی طرف بڑھتا ہے. لوگوں کے سمجھنے کا، سوچنے کا جو طریقہ ہے، لوگوں کے ایٹیٹیوڈز، ان کے بیہیویئر پیٹرنز، ان کی زندگی کا ہر شعبہ جو ہے وہ اس تبدیلی کے تحت آتا ہے، ان میں تبدیلی آ جاتی ہے، اور وہ تبدیلی ایک مثبت انداز میں آتی ہے. اب اس کے کچھ ڈیفینیشنز ہیں. ماڈرنائزیشن از دا current term for an old process of social change whereby less developed societies acquire the characteristics common to more developed societies. ڈینیل لرنر. تو ڈینیل لرنر کی ایک ڈیفینیشن ہے، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو کہ ان کے مطابق ماڈرنائزیشن کیا ہے، یہ کرنٹ ٹرم فار اولڈ پروسیس آف چینج. آج کے زمانے میں ہم جب پروسیس آف چینج کی بات کرتے ہیں تو وہ ماڈرنائزیشن ہے، کیونکہ آج ہم ماڈرن سوسائٹی ہماری ہے، ہماری سوسائٹی اربنائزڈ ہے، انڈسٹریلائزڈ ہے، اور ہماری جو سوسائٹی ہے وہ آج اربنائزڈ ہے، انڈسٹریلائزڈ ہے، سیکولر سوسائٹی ہے. تو آج جب ہم اس سوسائٹی کی بات کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ اس سوسائٹی کے اندر جو چینج کی بات کرتے ہیں وہ ماڈرنائزیشن ہے. تو ماڈرنائزیشن ایک ہم کہہ سکتے ہیں سینونیم ہے چینج کا. پریزنٹ ٹائمز میں، کرنٹ ٹائمز میں ہم ماڈرنائزیشن یہ جو ٹرم استعمال کرتے ہیں سماج کے اندر جو چینجز آتی ہے، کیونکہ جتنا آگے چینجز آئیں گے وہ اتنی سوسائٹی اتنی ماڈرن ہوتی جا رہی ہے. تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ اس میں جو لیس ڈیولپڈ سوسائٹیز ہے، جہاں پر لوگوں کا جو اسٹینڈرڈ آف لیونگ ہے وہ کم ہے، جہاں پر لوگوں کے اندر جو ہم کہہ سکتے ہیں ان کے جو فیسلٹیز ہیں وہ کم ہے، جو لیس ڈیولپڈ سوسائٹیز ہے، جہاں پر زیادہ ترقی یافتہ جو قوم ہے، جو سماج نہیں ہے، تو ان کے اندر جو تبدیلی آتی ہے وہ پھر اڈاپٹ کرتے ہیں ان چینجز کو. ان چینجز کی وجہ سے ان کے اندر، ان کے سوچنے کے اندر، ان کی صلاحیتوں کے اندر، ان کی نالج کے اندر، ان کے سکلز کے اندر، ان کی ایجوکیشن کے اندر، ان کی ڈیلی جو لائف ہے اس کے اندر، ان کے بیہیویئر کے اندر، ان کے کلچر کے اندر، ہر شعبے میں چینجز، تبدیلیاں آتی ہیں. اور وہ جو چینج ہے وہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس سماج کو وہ فالو کرتے ہیں، اس جیسے جو ڈیولپڈ سوسائٹیز ہوتی ہیں، جو زیادہ ماڈرنائزڈ سوسائٹیز ہوتی ہیں، اس سماج کی جو کریکٹرسٹکس ہے، جو خصوصیات ہیں، وہ پھر اس سماج کے اندر آ جاتی ہیں. جیسے فار ایگزامپل آپ دیکھ سکتے ہیں، اگر ہم انڈین سوسائٹی کی بات کریں تو ابھی ہم کیونکہ ایک انڈر ڈیولپڈ ہے یا ڈیولپمنٹ کی اس راہ پہ ہیں، تو آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پر جو چینجز ہمارے کلچر کے اندر آتی ہے،
یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو چینجز ہمارے سوچنے کے انداز میں ایجوکیشنل پیٹرنز میں جو چینجز آتے ہیں، یا جو آپ دیکھ سکتے ہو کہ ہم جو ویسٹرن سوسائٹی کو امیٹیٹ کرتے ہیں، جو ویسٹرن سوسائٹی کیونکہ ڈیولپڈ سوسائٹی، تو ان کے کریکٹرسٹکس کو ہم اپنی زندگی میں لانا چاہتے ہیں، ان کے کریکٹرس کو ہم فالو کرتے ہیں، تو یہی پروسیس ماڈرنائزیشن کہلاتی ہے. نیکسٹ از ماڈرنائزیشن از دا اپلیکیشن آف ماڈرن سائنس ٹو ہیومن افیئرس. روٹو اینڈ وارڈ، تو یہ بھی اسی چیز کو یہاں پر ظاہر کرتی ہے کہ ماڈرنائزیشن کیا ہے، یہ اپلیکیشن آف ماڈرن سائنس، کیونکہ یہ سب جو چینجز ہیں یہ سائنس اور ٹیکنالوجی کی وجہ سے آتی ہیں. ایک سماج جو لیس ڈیولپڈ ہے، وہ جو ایڈوانسڈ سوسائٹیز ہیں ان کے کریکٹرسٹکس کو اپنے سماج کے اندر وہاں پر ان کو فالو کرتا ہے، اس وجہ سے کیونکہ جب اس سماج کے اندر سائنس ٹیکنالوجی کو ہم یہاں پر استعمال کرتے ہیں، اس کی وجہ سے ہماری زندگی کا جو سٹینڈرڈ ہے وہ بہتر ہوتا ہے، ہمارے ایجوکیشن سسٹمز ان میں ایڈوانسمنٹ آتے ہیں، ہمارے جو افراد ہیں، جو ورکنگ فورس ہے، ان کے سکلز ایڈوانس ہوتے ہیں. تو یہ سب چیزیں جو ہے جب ہم سائنس کو اپلائی کرتے ہیں ہیومن افیئرس میں، مطلب جو بھی انسان کی زندگی کے جو اسپیکٹس ہے، جو سوشل لائف ہے، جو بھی اس کے ایکٹیویٹیز ہیں، تو اس میں جب ہم سائنس اور ٹیکنالوجی کو بروئے کار لاتے ہیں، اس کی وجہ سے اس کی زندگی میں بہتری آتی ہے. اس کی وجہ سے سماج کی جو زندگی ہے، سماج کی جو سوشل لائف ہے، ان کا جو سوچنے کا ڈھنگ ہے، ان کا جو کلچر ہے، ان کا جو بیہیویئر پیٹرن ہے، ان کی زندگی کا جو بھی شعبہ ہے اس میں بہتری آتی ہے، اس میں چینج آتی ہے، تو اس کو ہم ماڈرنائزیشن کہتے ہیں. جیسے اکثر ہم استعمال کرتے ہیں کہ عام اصطلاح میں بھی ہم کہتے ہیں کہ وہ کوئی مطلب ماڈرن سوسائٹی ہے، یا کسی بندے کو بھی ہم کبھی کہتے ہیں کہ تم ماڈرن ہو، تو اس کا مطلب کیا ہے کہ اس کی زندگی میں وہ سب چیزیں آئی ہوتی ہیں کہ جو اس کی زندگی کو بہتر کرتے ہیں، یا جو ڈیولپڈ سوسائٹیز کے جو کریکٹرسٹکس ہیں وہ ان کو اپناتا ہے، یا کوئی سماج بحیثیت سماج ان کو اپناتا ہے، تو اس پروسیس کو ہم ماڈرنائزیشن کہتے ہیں. اسی طرح نیکسٹ ڈیفینیشن ہے ماڈرنائزیشن امپلائز اے ریولیوشنری چینج لیڈنگ ٹو اے ٹرانسفارمیشن آف اے ٹریڈیشنل سوسائٹی انٹو این ایڈوانسڈ اکنامکلی پراسپیریس اینڈ ریلیٹیولی پولیٹیکلی اسٹیبل سوسائٹی مووز. تو ماڈرنائزیشن کا مطلب یہاں پر چونکہ ریولیوشنری چینج ہے، ریولیوشنری کا مطلب ہے کہ اس میں چونکہ انقلابی جو تبدیلیاں آتی ہیں ایک سماج کے اندر، ایک سماج جو اپریرن سوسائٹی ہوتی ہے، جو رورل سوسائٹی ہوتی ہے، وہ جب ایڈوانسڈ ہوتا ہے، اس میں جب سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی وجہ سے ایڈوانسمنٹ آتی ہے، اور جو ڈیولپڈ سوسائٹیز کے کریکٹرسٹکس کو اپناتا ہے، اس کی وجہ سے اکنامکلی وہ بیٹر آف ہوتا ہے، اقتصادی طور پر، معاشی طور پر، تعلیمی طور پر، اسی طرح سیاسی طور پر وہ ایڈوانسمنٹ کی طرف آگے بڑھتا ہے. تو اس پروسیس کو ہم ماڈرنائزیشن کہتے ہیں. اور وہ اسٹیبل سوسائٹی ہوتی ہے، ایک مضبوط، ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک مضبوط سماج بنتا ہے، ایک پائیدار سماج بنتا ہے ان چینجز کو اپنے اندر لانے کی وجہ سے. اس کی اکانومی ایڈوانس ہوتی ہے، اور لوگوں کا جو اسٹینڈرڈ آف لیونگ ہے وہ بہتر ہوتا ہے، وہ سماج ایک پراسپیریس سماج بن جاتا ہے. تو ماڈرنائزیشن کو ہم سمپلی اگر ہم یہاں پر کہیں تو یہ ایک چینج، ایک پروسیس ہے جب ہم سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی وجہ سے، سائنس اور تکنیک کی وجہ سے سماج کی جو سماجی جو زندگی ہے اس کے ہر شعبے کے اندر جب چینج آتی ہے، وہ بھی پازیٹیو چینج آتی ہے، بہتری کی طرف جب ہم بڑھتے ہیں، اس پروسیس کو ہم ماڈرنائزیشن کہتے ہیں. تو یہ اس کی ڈیفینیشن اور میننگ تھے. تو انشاءاللہ آپ امید ہے کہ آپ کو یہ سمجھ آیا ہوگا. اب ہم اس کی جو کریکٹرسٹکس ہیں ان کو یہاں پر تھوڑا بہت ڈسکس کریں گے. کریکٹرسٹکس آف ماڈرنائزیشن. فرسٹ، اٹ از اے ریولیوشنری پروسیس. تو اس کی جو خصوصیات ہیں ماڈرنائزیشن کی، جیسے کہ ابھی ہم نے پڑھا، پہلا جو کریکٹرسٹکس ہے اس کا وہ ہے اٹ از اے ریولیوشنری پروسیس، کیونکہ یہ ایک ایسا عمل ہے جو ریولیوشنری ہے. ریولیوشنری کا مطلب جس کی وجہ سے بہت بڑی چینجز آتی ہیں کسی شعبے میں، کسی سماج کے اندر.
جو انقلابی کہتے ہیں ہم، انقلابی چینجز آتے ہیں، انقلابی تبدیلیاں جب سماج کے اندر اس کی وجہ سے آتی ہیں. کیونکہ آپ دیکھتے ہو کہ اگر آپ آج سے 100 سال پہلے 200 سال پہلے ہم اپنے سماج کی بات کریں، جو ایگریرین سوسائٹی تھی یا آپ دیکھ سکتے ہو کہ ٹریڈیشنل سوسائٹی تھی، اس میں زیادہ فیسلٹیز نہیں تھی. ان کا آپ لباس دیکھو، ان کا سوچنے کا انداز دیکھو، ان کی ٹیکنالوجی دیکھو، روزمرہ کی زندگی دیکھو، ایجوکیشن سسٹم دیکھو، کچھ بھی دیکھو آپ ان کا، تو وہ بہت ہم کہہ سکتے ہیں کہ لیس ایڈوانسڈ تھے. اب ماڈرنائزیشن کی وجہ سے آپ دیکھتے ہو کہ آج کل کے سماج میں اور آج سے 200 سال 300 سال پرانے سماج کے اندر بہت زیادہ ڈفرینس ہے. تو یہ جو سی چینج جسے ہم کہتے ہیں، بہت بڑی جو تبدیلی آئی ہے، یہ بہت انقلابی تبدیلی آئی ہے، یہ ماڈرنائزیشن کی وجہ سے آتی ہے. تو ماڈرنائزیشن جو چینج ایک پروسیس ہے، یہ عمل بہت ریولیوشنری ہے. اس کی وجہ سے ایک سماج کے اندر بہت بڑی تبدیلیاں آتی ہیں. کیونکہ ڈیولپڈ نیشنز کے کریکٹرسٹکس جب لیس ڈیولپڈ نیشنز میں آتے ہیں تو ان کے اندر بہت ساری تبدیلیاں آتی ہیں. آپ دیکھ سکتے ہو ہمارا ڈریس کوڈ آج ویسٹرن ہے. تو پہلے کے زمانے میں آپ دیکھو کتنا الگ ہمارا ڈریس کوڈ تھا. ہمارے ایٹنگ ہیبٹس دیکھیے، ہمارا کلچر دیکھیے، ہمارے جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو مختلف طرح کے جو سیریمونیز ہیں ان کے اندر کتنی چینجز آئی ہیں، ہمارے سوچنے کا انداز کتنا بدل گیا ہے. تو یہ سب ماڈرنائزیشن کی وجہ سے ہوا ہے، اور ماڈرنائزیشن کی وجہ سے یہ بہت بڑی تبدیلیاں وجود میں آتی ہیں. نیکسٹ از ملٹی ڈائمینشنل پروسیس. ملٹی مینس منی. اس کے بہت سارے ڈائمینشنس ہیں، ڈفرینٹ اسپیکٹس میں چینج آتی ہے. ماڈرنائزیشن کی وجہ سے صرف ایک شعبے میں چینج نہیں آتی ہے. فار ایگزامپل آپ دیکھتے ہو کہ ماڈرنائزیشن کی وجہ سے صرف ہمارے سوچنے کے انداز نہیں بدلے، یا ہم کہہ سکتے ہیں صرف ہمارا ڈریس کوڈ نہیں بدلا، بلکہ اس کی وجہ سے ہمارا ٹرانسپورٹیشن، ہمارا کمیونیکیشن، ہمارا جو ریلیشن شپ ہے، ہمارا جو انٹریکشن ہے، یہ سب بدل گیا. ہمارا کلچر اس میں چینج آ گیا. ہمارے کھانے کے جو ایٹنگ ہیبٹس ہیں، ہمارا جو بیہیویئر پیٹرن ہے، کس طرح ایک دوسرے سے ہم بات کرتے ہیں، انٹریکٹ کرتے ہیں، ہمارے مورلس اخلاقیات میں چینج آ گئی، ہمارے ویلیوز اقدار میں چینجز آ گئی. تو یہ ملٹی ڈائمینشنل ہے کہ ہر شعبے میں، بہت سارے شعبوں میں اس کی وجہ سے جو سماجی زندگی کے بہت سارے اسپیکٹس ہیں، مختلف جو اسپیکٹس ہیں، مختلف جو فیلڈس ہیں، مختلف جو شعبے ہیں، ان کے اندر چینج آتی ہے. تو ماڈرنائزیشن ملٹی ڈائمینشنل اس صورت میں ہے کیونکہ اس کی وجہ سے صرف ایک شعبے میں چینج نہیں آتی، بلکہ اس کی وجہ سے ہر شعبے میں بہت سارے شعبوں کے اندر چینج آتی ہے. جیسے ہمارا ڈریس کوڈ چینج ہوا، ہمارے بولنے کا انداز چینج ہوا، ہماری زبان کے اندر چینج، ہمارا جو کلچر ہے اس میں چینج آ گیا، ہمارا بیہیویئر، ہمارا ایجوکیشن سسٹم، ہمارا انٹریکشن، ہمارے ریلیشن شپس. تو ہر شعبے کے اندر، اسی کو ملٹی ڈائمینشنل کہتے ہیں کہ اس کے اندر ہر شعبے، اس کی وجہ سے ہر شعبے کے اندر چینج آتی ہے، تبدیلی آتی ہے. یونیورسل پروسیس. اب یونیورسل کا مطلب عالمگیر، یہ ہر جگہ پائی جاتی ہے. ہر کوئی جو لیس ڈیولپڈ نیشن ہوتا ہے وہ ڈیولپڈ نیشن کے کریکٹرسٹکس اپنے اندر ان کو لاگو کرتا ہے، یا ان کو اپنانے کی کوشش کرتا ہے، ان کو فالو کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو یہ صرف ہندوستان میں نہیں، یہ چیزیں بنگلہ دیش کے اندر بھی ہے، پاکستان کے اندر بھی ہے، لیٹن امریکہ کے اندر بھی ہے، ساؤتھ افریقہ کے اندر بھی ہے. ہر ملک کے اندر یہ چیزیں پائی جاتی ہیں، ہر سماج کے اندر یہ چیزیں پائی جاتی ہیں. ہر سماج ماڈرن ہونا چاہتا ہے کیونکہ یہ جو پروسیس ہے یہ عالمگیر ہے ہر سماج کے اندر. کیونکہ سماج جو ہے بیسیکلی ایک ایولیوشنری ایک انسٹیٹیوشن ہے، بیسیکلی یہ ایک ڈائنامک انسٹیٹیوشن. تو یہ اسٹیٹک انسٹیٹیوشن نہیں ہے. تو اس میں چینج آئیں گے ہی آئیں گے، کیونکہ وقت کے ساتھ ساتھ ہر سماج کے اندر تبدیلیاں آتی ہیں. تو یہ جو پروسیس ہے جو ماڈرنائزیشن، کیونکہ اس کو ہم استعمال کرتے ہیں کرنٹ ٹائمز میں فار چینج کے لیے، تو اس کی وجہ سے یہ جو پروسیس ہے یہ ہر سماج کے اندر پایا جاتا ہے. ہر سماج ماڈرن ہونے کی راہ پر ہے، ہر سماج ماڈرنائزیشن کی راہ پر ہے. کمپلیکس پروسیس ہے. اب نیکسٹ ہے اس کا کمپلیکس، ایک پیچیدہ عمل ہے کہ یہ نہیں کہ ایک چیز کو ہم نے لیا اور ہمارا سب کچھ چینج ہو گیا، نہیں، بلکہ یہ آہستہ آہستہ بہت ہم کہہ سکتے ہیں کہ چونکہ اس کے یہ ملٹی ڈائمینشنل پروسیس ہے تو اس کی وجہ سے کمپلیکسٹی ہے، یہاں پر ایک پیچیدگی پائی جاتی ہے کہ کیونکہ جب ایک سماج دوسرے سماج کے کریکٹرس اپناتا ہے تو کچھ لوگ جو فنڈامنٹلسٹ ہوتے ہیں، جو ہم کہہ سکتے ہیں جنہیں کنزرویٹیوز کہتے ہیں، تو وہ کبھی کبھی اس کو اپوز بھی کرتے ہیں. کچھ لوگوں کے لیے یہ مشکل ہوتا ہے کہ اپنے کلچر کو چینج کرنا، یا اپنی زبان کو چینج کرنا، اپنے ڈریس کوڈ کو چینج کرنا، اپنے ایٹنگ ہیبٹس کو چینج کرنا، مورلس کو چینج کرنا، ویلیوز کو چینج کرنا. تو یہ کمپلیکس پروسیس ہے. اس کی وجہ سے جس سماج کے اندر یہ چینجز آتی ہیں
जब एक लेस डेवलप्ड जो सोसाइटी होती है, जो कम तरक्की याफ्ता एक समाज होता है, जब वो डेवलप्ड नेशंस की, डेवलप्ड सोसाइटीज़ की करेक्टरिस्टिक्स, उनके खुसूसियात, उनके मॉरल्स, उनके वैल्यूज़ को अपनाता है, तो यहाँ पर बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है उस समाज के अंदर जहाँ पर ये तब्दीलियाँ आती हैं। क्योंकि ये आहिस्ता तो नहीं आते हैं, क्योंकि उनके अंदर ये मॉरल्स, वैल्यूज़, बाकी जो भी चीज़ें होती है जो वो सदियों से चला आ रहा होता है, तो अब अचानक उसमें चेंज आएगी, तो इसकी वजह से बहुत सारी पेचीदगियाँ भी यहाँ पर पैदा होती है, बहुत सारी मुश्किलात भी पैदा होती हैं। तो इस सिमत में हम कह सकते हैं कि जो मॉडर्नाइजेशन एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस भी है। नेक्स्ट इज़ ग्लोबल प्रोसेस। ये इसी का मतलब है कि ग्लोबलाइजेशन की वजह से चूँकि आज दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन गया है, तो ग्लोबल प्रोसेस का मतलब ये है कि ये एक आलमगीर है। जैसे अभी हमने कहा कि यूनिवर्सल प्रोसेस का मतलब भी वही है, ग्लोबल प्रोसेस का मतलब ये है कि ये हर जगह पर पाया जाता है। चूँकि एक आज हमारा जो समाज है, हम अभी ग्लोबल सोसाइटी की या ग्लोबल विलेज की बात करते हैं, क्योंकि इंटरनेट की वजह से, कम्युनिकेशन की वजह से, ट्रांसपोर्टेशन की वजह से ये हमारा मुल्क, हमारी जो दुनिया है, ये एक ग्लोबल सोसाइटी में तब्दील हो चुकी है। तो हर जगह ये प्रोसेस पाया जाता है, हर जगह मॉडर्नाइजेशन की बात होती है, हर जगह मॉडर्नाइजेशन को अपनाने की बात होती है, तो एक ग्लोबल प्रोसेस है। इरिवर्सिबल प्रोसेस, अब क्या है नेक्स्ट इसका कैरेक्टरिस्टिक, ये इरिवर्सिबल है कि इसको हम वापस नहीं कर सकते। जैसे फॉर एग्जांपल आज की जो जनरेशन है ये मॉडर्न हो चुकी है, इनके अंदर वेस्टर्नाइजेशन या वेस्टर्न जो कंट्रीज़ हैं, जो डेवलप्ड कंट्रीज़ है, जो डेवलप्ड सोसाइटीज़ है, उनके कैरेक्टरिस्टिक्स पाए जाते हैं। क्योंकि अब ये अपने नई जनरेशन को ये ट्रांसमिट करेंगे, तो इसको अब बदलना बहुत मुश्किल है, ये रिवर्स करना। अब हम पीछे नहीं जा सकते। जो हमारे आबा व अजदाद, उनका कल्चर था, उनकी ज़िंदगी थी, उनका जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग था या उनका सोचने का अंदाज़ था, उसमें हम वापस नहीं जा सकते। इसलिए जब हमने मॉडर्नाइजेशन को अपनाया, अब इसको रिवर्स करना बहुत मुश्किल है, एक नामुमकिन सी बात है। कंटिन्यूस एंड लेंथी प्रोसेस, अब चूँकि प्रोसेस है तो ये कंटिन्यूस है, किसी जगह रुकने वाला नहीं है। क्योंकि समाज जो है बहसियत एक हम कह सकते हैं डायनामिक है, एक एवोल्यूशनरी है, एक कंटिन्यूस, इसमें चेंजेस आती रहती हैं, इसमें लगातार तब्दीलियाँ आती रहती हैं। तो इसी तरह मॉडर्नाइजेशन जो है ये भी एक कंटिन्यूस प्रोसेस है। तो जितना वक्त गुजरता जाएगा, मॉडर्न सोसाइटी ज़्यादा से ज़्यादा मॉडर्न होती जाएंगी, उनमें ज़्यादा जदीदियत आएगी, उसमें ज़्यादा जदीदकारी आएगी, उनके अंदर सोचने के अंदर, हर चीज़ के अंदर, हर एस्पेक्ट के अंदर चेंज आती रहेगी, क्योंकि समाज जो है डायनामिक है। इसी तरह ये जो मॉडर्नाइजेशन प्रोसेस है, ये जो जदीदकारी की का जो अमल है, ये कंटिन्यूस है, लगातार, ये किसी जगह पर रुकने वाला नहीं है। तो समाज आगे बढ़ता जाएगा, वो ज़्यादा मॉडर्न होता जाएगा। सिस्टमेटिक प्रोसेस, और इसमें एक सिस्टमेटिक के एक कुछ रूल्स, कुछ प्रिंसिपल्स, कुछ उसूलों पे ये चलता है। ये नहीं कि हम अचानक किसी चीज़ को एक्सेप्ट करें, क्योंकि ये जो प्रोसेस है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी को जब हम ह्यूमन सोसाइटी या ह्यूमन अफेयर्स में बरोए कार लाते हैं, तो उसकी वजह से फिर आहिस्ता आहिस्ता ये चेंजेस आते हैं, उनमें कुछ असूल अपनाए जाते हैं, उनमें कुछ रूल्स होते हैं कि कैसे सोसाइटी के अंदर मुख्तलिफ चेंजेस आते हैं। जब डेवलप्ड नेशंस, डेवलप्ड सोसाइटीज़ के जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो अपनाए जाते हैं, तो ये एक सिस्टमेटिक तरीके से होता है, एक मुनज़्ज़म तरीके से होता है। ये कोई रैंडम प्रोसेस नहीं है कि हम कह सकते हैं कि फॉर एग्ज़ाम्पल कि हमने जो चाहा वो उसको एक्सेप्ट किया, या हम कह सकते हैं कि ये कोई ऐसी वैसी प्रोसेस नहीं है कि जिसके लिए कोई सिस्टम ना हो, जिसके लिए कोई रूल्स ना हो, जिसके लिए कोई, ये हम कह सकते हैं कि अनसिस्टमेटिक नहीं है। तो ये बिल्कुल एक मुनज़्ज़म तरीके से इसमें बिल्कुल कुछ उसूलों को देखा जाता है, कुछ कवानीन को देखा जाता है, तो उस हिसाब से फिर ये प्रोसेस आगे बढ़ता है। इट चेंजेस सोसाइटी इन एज एन ओपन सोसाइटी, क्योंकि अब हमने देखा कि मॉडर्नाइजेशन की वजह से समाज जो है वो सेक्युलर होता जा रहा है। क्योंकि अगर आप पुराने समाजों की बात करें, ट्रेडिशनल, ट्राइबल, एग्रीरियन, उनमें समाज का बहुत बड़ा दखल होता था। वहाँ पर रिलीजियस, जो हम कह सकते थे कि जो रिलीजियस लीडर्स होते थे, या रिलीजन जो था, रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस, उनका बहुत बड़ा रोल हुआ करता था। वही ज़्यादा डिसीजंस लेते थे हर मैटर में। लेकिन अब सेक्युलर हो चुका, अब
समाज जो है सोसाइटीज़ इनमें रिलीजन का ज़्यादा अमल दखल नहीं रहा, ये सेक्युलर हो चुके हैं। जैसे हमारे जो डेमोक्रेसी का ज़माना है, आज देख सकते हो आपके इंडियन सोसाइटी सेक्युलर है, तो यहाँ पर कोई रिलीजन का ज़्यादा अमल दखल नहीं है। इंसान की जो समाज की जो लाइफ है, जो एक नेशन की जो उनका जो रहन सहन है, उनकी जो ज़िंदगी है, उनके जो समाजी जो सोशल कंडक्ट है, तो उनको आज़ाद छोड़ दिया गया। उनमें कोई ज़्यादा हम कह सकते हैं कि कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं रखी गई हैं कि आपको ये करना है, क्योंकि नेशन जो है बहसियत खुद भी सेक्युलर हो चुके हैं। तो उन्होंने लोगों को रिलीजन को एक प्राइवेट, जैसे हम कह सकते हैं पर्सनल चॉइस के तौर पर देखते हैं। तो पहले ज़माने में जो बादशाह हुआ करता था वही रिलीजन उस समाज का हुआ करता था। इसी तरह जो रिलीजियस लीडर्स थे ट्राइबल सोसाइटीज़ के अंदर, उनका ज़्यादा अमल दखल हुआ करता था। अब आज के ज़माने में रिलीजन जो है इसको पर्सनल चॉइस के तौर पर देखा जाता है। मॉडर्नाइजेशन की वजह से अब ये इंसान की अपनी मर्ज़ी है वो किस रिलीजन को फॉलो करे, या वो रिलीजन को फॉलो करे या ना करे, उसकी मर्ज़ी है। तो इसको ओपन बनाया गया है कि कोई भी इस चेंज को अपना सकता है, कोई भी मॉडर्न हो सकता है। तो इसके लिए कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, कोई पाबंदियाँ नहीं है। तो पहले के ज़माने में आप देख सकते हो कि समाज जो थे वहाँ पर इंडोगेमस थे, वो बाहर मतलब उनका इंटरकास्ट मैरिजेस नहीं हुआ करती थी, या उनमें जो बाय बर्थ, क्योंकि जिस को जो स्टेटस मिलता था ऑक्यूपेशन की बुनियाद पर उसको दिया जाता था, उसके पेशे के मुताबिक उसकी ज़िंदगी हुआ करती थी, उसको स्टेटस रोल मिलता था। लेकिन आजकल के ज़माने में चूँकि नॉलेज, एजुकेशन, स्किल्स की बुनियाद पर इंसान अपना जो स्टेटस है वो चेंज कर सकता है। कोई भी मॉडर्न होकर कोई भी स्टेटस अपना सकता है अपने स्किल्स की बुनियाद पर, एजुकेशन की बुनियाद पर, और ये सब के लिए खुला है। इसमें कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं है, ना कास्ट सिस्टम इसमें है, ना हम कह सकते हैं कि किसी चीज़ की यहाँ पर रेशियल कोई डिस्क्रिमिनेशन है, तो न कोई हम कह सकते हैं कि जेंडर बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन है। औरत हो, मर्द हो, कोई भी हो, वो मॉडर्न हो सकता है, वो अपने स्किल्स के बदौलत स्टेटस चेंज कर सकता है, वो इस प्रोसेस का हिस्सा बन सकता है, या हम कह सकते हैं कि अपने अंदर मॉडर्नाइजेशन या अपने अंदर एक मॉडर्निटी ला सकता है। इट लीड्स टू प्रोग्रेसिव सोसाइटी। और लास्ट इसका करेक्टरिस्टिक है जो हमने पहले ही पढ़ा था, ये प्रोसेस है, ये चेंज, ये तब्दीली प्रोग्रेस की तरफ, जो एडवांसमेंट, बेटरमेंट की तरफ है, पॉजिटिव सेंस के अंदर है। ये कोई मूवमेंट नहीं है, कोई तहरीक नहीं है, ये एक प्रोसेस है, एक चेंज है, एक अमल है, जो समाज है उस के जो अफराद है उनकी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए ये प्रोसेस है। वो आगे एडवांस होने के मतलब इस सिमत में ये प्रोसेस जो मॉडर्नाइजेशन है, इसका जो हम कह सकते हैं कि ये इंसानी समाज को एडवांसमेंट की तरफ लेता है, तरक्की की तरफ लेता है, हम कह सकते हैं बेहतरी की तरफ लेता है। तो जो भी चेंजेस अब आएंगी मॉडर्नाइजेशन की वजह से, वो सब चेंजेस पॉजिटिव सेंस में है। उससे जो समाज है उनका जो हम कह सकते हैं कि वो बेहतरी की तरफ जाएगा। लोगों की ज़िंदगी, उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, उनके एटीट्यूड्स, उनके जो सोचने का तरीका है, बिहेवियर पैटर्न्स है, उनका स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ है, वर्किंग कल्चर है, राइट्स हैं, बाकी जो भी है वो बेहतरी की तरफ जाएंगे। ये प्रोग्रेसिव चेंज है, ये समाज को प्रोग्रेस की तरफ लेता है, तरक्की की तरफ लेता है, बेहतरी की तरफ लेता है, एडवांसमेंट की तरफ लेता है। तो ये इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स थे, और इंशाल्लाह उम्मीद है कि इस टॉपिक को आपने अच्छे से यहाँ पर समझा। जहाँ पर आपको कोई भी दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, मैं इंशाल्लाह उसको नए से रिपीट करके आपको समझाने की कोशिश करूँगा। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम इसमें जो कॉजेज़ ऑफ मॉडर्नाइजेशन है उस पर बात करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।